الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر پانچ حقوق ہیں سلام کا جواب دینا بیمار کی تیمارداری کرنا عیادت کرنا جنازے میں پیچھے پیچھے جانا دعوت قبول کرنا اور اگر چھینکے اور الحمدللہ کہے تو جواب میں یرحمک اللہ کہنا آئیے حدیث پڑھ لیتے ہیں اس سلسلے میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے جو متفق علیہ ہے صحیح بخاری میں 1240 نمبر پر اور صحیح مسلم میں 2162 نمبر پر یہ حدیث موجود ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم نے ارشاد فرمایا حق المسلم على المسلم خمس رد السلام وعيادة المريض واتباع الجنائز وإجابة الدعوة وتشميت العاطس متفق عليه تو یہ رہی روایت کہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر پانچ حق ہے پہلا حق سلام کا جواب دینا دوسرا حق مریض کی عیادت کرنا تیسرا حق جنازے کے پیچھے جانا چوتھا حق دعوت کو قبول کرنا پانچواں حق چھینک آئے اور الحمدللہ کہے تو جواب میں یرحمک اللہ کہنا واللہ اعلم والحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا وسلم